نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اكابرين امت قائدين اهل سنت اور میرے ہم جماعت ساتھیو آج ہم سب آج کے اس عظیم و شان کانفرنس میں قائد اہل سنت عظیم جرنیل عظیم قائد امی عائشہ کا روحانی بیٹا حضرت مولانا اعظم طارق شہید رحمت اللہ علیہ کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں آج یہ عظیم و شان کانفرنس اس بات کا عہد کرتے ہیں کہ ناموس صحابہ کا مشن جاری رہے گا مولانا محمد اعظم طارق شہید رحمت اللہ علیہ تاریخ اسلام کا وہ درخشندہ ستارہ ہے کہ جس کا نام تا قیامت قائم و دائم رہے گا آج ہم شہید قائدین سے اس بات کا عزم کرتے ہیں عہد کرتے ہیں کہ ناموس صحابہ کا مشن قائدین اہل سنت کی قیادت میں جاری رہے گا اور انشاءاللہ اس مشن پر اس کاز پر کسی قسم کی کوئی سودبازی نہیں کی جائے گی وما علینا تشریف لاتے